اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کونسل جنرل پاکستان تشریف لا چکے ہیں آپ حضرات سے گزارش ہے کہ کونسل جنرل پاکستان کا استقبال کیجیے کونسل جنرل پاکستان جناب عبدالسالک خان صاحب خواتین و حضرات آج کے اس مشاعرے میں عالمی اردو مرکز کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید ہمارا یہ عالمی مشاعرہ پانچواں سالانہ مشاعرہ ہے جو ہم عزیزیہ اسکول میں 23 مارچ کے حوالے سے منعقد کرتے ہیں تقریر کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جاتا ہے میں گزارش کروں گا قاری شبیر صاحب سے کہ وہ تلاوت کلام پاک کے لیے تشریف لائیں جناب قاری شبیر صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم شروع اللہ کے نام سے
جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بے شک پرہیزگار لوگ سایوں میں ہیں اور بہتے چشموں میں، اور ان میووں میں جن کی وہ خواہش کریں گے۔ اے جنتیو، کھاؤ پیو مزے سے اپنے کیے ہوئے اعمال کے بدلے۔ یقیناً ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ اس دن سچا نہ جاننے والوں کے لیے افسوس ہے۔ اے جھٹلانے والوں، تم دنیا میں تھوڑا سا کھا لو اور فائدہ اٹھا لو، بے شک تم گنہگار ہو۔ اس دن جھٹلانے والوں کے لیے سخت ہلاکت ہے۔ ان سے جب کہا جاتا ہے کہ رکوع کر لو تو نہیں کرتے، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے۔ اس قرآن کے بعد کس بات پر ایمان لائیں گے؟ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ۔ یہ تھے قاری شبیر صاحب، جنہوں نے تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کی۔ صداؤں کے غبارے بے اماں میں ساتھ ہے میرے، صداؤں کے غبارے بے اماں میں ساتھ ہے میرے، خدا اس خاک کے بے در مقام میں ساتھ ہے میرے۔ میرا ہم راز ہے وہ خوف کی تاریک راتوں میں، کڑے موسم میں شہر بدگما میں ساتھ ہے میرے، صداؤں کے غبارے بے اماں میں ساتھ ہے میرے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی سعادت حاصل کریں گے جناب محمد نواز جنجوہ صاحب، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں۔ جناب محمد نواز جنجوہ۔ پاکستان کے معروف شاعر جناب افتخار عارف صاحب کی نعت کے چند اشعار پیش خدمت۔ سب حضرات سے گزارش ہے کہ درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ ابراہیم و انہ دلوں کے ساتھ جبین نے جو خم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ جبین نے جو خم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ جبین نے جو خم نہیں کرتے، وہ پاس مدحت خیر الامم نہیں کرتے، وہ پاس مدحت خیر الامم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ کریم ایسے کے انعام کرتے جاتے ہیں، کریم ایسے کے انعام کرتے جاتے ہیں، جواد ایسے کے نعمت کو کم نہیں کرتے،
جواد ایسے کہ نعمت کو کم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ کتاب حق نے جنہیں مصطفیٰ قرار دیا، کتاب حق نے جنہیں مصطفیٰ قرار دیا، جز ان کے اور کوئی ذکر ہم نہیں کرتے، جز ان کے اور کوئی ذکر ہم نہیں کرتے، جز ان کے اور کوئی میسر آتی ہے جن کو درود کی توفیق، میسر آتی ہے جن کو درود کی توفیق، کسی بھی حال میں ہوں کوئی غم نہیں کرتے، کسی بھی حال میں ہو کوئی غم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ جبین جو خم نہیں کرتے، وہ پاس مدحت خیر الامم نہیں کرتے، دلوں کے ساتھ. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے جناب محمد نواز جنجوہ، جو پاکستان سے آئے ہوئے معروف شاعر ادیب جناب افتخار عارف صاحب کا کلام پیش کر رہے تھے.